مسائل اور پریشانیوں کو حل کرنے کا طریقہ بھی سیکھتے ہیں. اللہ کے نبی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن نازل ہوا ہے ذرا کہ حرم رب کائنات نے اسماء کو مطلق رکھا, کسی ان کے تصدیق اور قید نہیں لگائی گئی ہے. یہاں سے ہمیں ایک مثال ملتا ہے کہ اسلام اور مسلمانوں کی ترقی کے لیے ہمیں جتنی اردو کی ضرورت پڑے انگلش کی ضرورت پڑے انگلش ہی ہم سیکھیں گے, ہمیں سائنس کی ضرورت پڑے ہم سائنس سیکھیں گے, ہمیں جو سائنس کی ضرورت پڑے اسے سیکھیں گے. جمعہ پڑھا رہے ہیں سبحان اللہ, اب آپ کے سامنے کچھ باتیں عرض کرنے کے لیے تیار.
سید نظام الدین سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اپنے مرکزات حسنہ سے ہم سب کو نوازیں. اقبال نعرے تکبیر و رسالت سے کرتے ہیں، نعرے تکبیر.